वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 2 जनवरी 2026 बरोज़ जुमातुल मुबारक कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज सियारों की पोजीशंस आपके लिए बहुत साज़गार हैं। आपको मशवरा दिया जाता है कि इस सुनहरी वक्त से ज़्यादा फ़ायदा उठाने की हर मुमकिन कोशिश करें। तुलबा और नौजवान अपनी मेहनत और काबिलियत से नुमायाँ कामयाबियाँ हासिल कर सकते हैं। आप अपने ख़ानदान और कारोबारी सरगर्मियों के दरमियान एक खूबसूरत तवाज़ुन बरकरार रखेंगे। हर काम को जल्द मुकम्मल करें। आपकी गाड़ी या आपके घर की कोई कीमती इलेक्ट्रॉनिक चीज़ अचानक ख़राब हो सकती है, जिसके नतीजे में अहम अखराजात हो सकते हैं। ज़िंदगी में बुरे हालात को सब्र और तहम्मुल के साथ संभालने की ज़रूरत है। गुस्से या जज्बे में कोई भी इक़दाम करने से गुरेज़ करें। अपने पड़ोसियों के साथ खुशगवार ताल्लुकात को बरकरार रखें और छोटी-छोटी बातों पर झगड़ा करने से गुरेज़ करें। आज आपकी कारोबारी सरगर्मियों को बेहतर बनाने के लिए बहुत मौजू वक्त है, इसलिए गैर ज़रूरी बहसों से गुरेज़ करें और सिर्फ अपने काम पर तवज्जो दें। सियासी मामलात से मुकम्मल तौर पर दूरी इख्तियार करना ही बेहतर होगा। मल्टीनेशनल कंपनीज़ में काम करने वालों को तरक्की की खुशखबरी मिल सकती है। मियाँ बीवी के दरमियान बेहतरीन हम आहंगी रहेगी, जिससे घर का माहौल खुशगवार रहेगा। मोहब्बत करने वालों को मशवरा दिया जाता है कि वो गैर ज़रूरी बहसों में अपना वक्त ज़ाया ना करें और मज़बूत रिश्ता बरकरार रखने के लिए एक दूसरे के जज्बात का एहतराम करें। आज आपकी सेहत नॉर्मल रहेगी और ठीक रहेगी। पेट के मसाइल जैसे गैस और तेज़ाबियत से बचने के लिए अपनी खुराक पर खुसूसी तवज्जो दें और अपने पेट को साफ़ रखें। आज का खुशकिस्मत रंग नीला, जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आप अपने साथी को बेहतर तरीके से जानने की कोशिश करेंगे और इस नए बंधन में खुशी का तजर्बा करेंगे। आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी पहले से भी बेहतर हो जाएगी और आप तमाम फैसले मिलकर करेंगे। आज आपके साथी के साथ बातचीत में कुछ वक्त लग सकता है, लेकिन ये आपके ताल्लुकात को मजबूत करेगा। आज आपकी मोहब्बत का इजहार करने का सही वक्त हो सकता है और आपका साथी आपकी इस हरकत को कबूल करेगा। टॉरस बुर्ज सौर। आज का दिन बहुत मुनज़्ज़म होगा। आपको ज़हनी सुकून मिलेगा। दूसरों की राय या मशवरे पर तवज्जो देने की बजाय अपने फ़ैसलों को तरजीह देना दानिशमंदी होगी। आप इस दौरान अपने घर में कुछ ज़रूरी तब्दीलियाँ करने का मंसूबा बना सकते हैं। वास्तव के असूलों पर अमल करना ज़्यादा फ़ायदेमंद और खुशगवार साबित होगा। आपको किसी बाहरी शख्स या नामालूम शख्स की वजह से अहम माली नुकसान का ख़तरा लाहक हो सकता है, इसलिए मोहतात रहें। नौजवानों को कैरियर से मुतल्लिक किसी भी मुकाबले में कामयाबी के लिए पहले से ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। किसी भी गलत काम या गैर कानूनी सरगर्मियों में मुलविस होने से बचें, क्योंकि ये मुस्तकबिल में मसाइल पैदा कर सकते हैं। पुराने कारोबारी तरीकों और काम के निज़ाम में आज कुछ मस्बत तब्दीलियाँ नज़र आएंगी। जायदाद के मामलात में मुलविस अफराद को एक बड़ा और मुनाफा बख्श सौदा हासिल होने का इम्कान है। ताहम किसी भी दस्तावेज़ात पर दस्तखत करने से पहले एहतियात से जाँच लें। मुलाजमत करने वालों को किसी भी गैर अखलाकी सरगर्मियों से गुरेज करना चाहिए। घर में ख़ानदानी माहौल खुशगवार और पुरसकून रहेगा, सबको खुश रखेगा। आज आप पुराने दोस्तों से मिल सकते हैं और ये मुमकिन है कि आपकी पुरानी दोस्ती रोमानवी रिश्तों में बदल जाए। इससे आपका एक दूसरे पर एतमाद मज़ीद मजबूत होगा। हाई ब्लड प्रेशर और थायराइड जैसे दायमी हालात को नज़रअंदाज ना करें। बाकायदगी से मेडिकल चेकअप करवाएं और अपनी दवाएं बाकायदगी से लें। सिर्फ अपनी सेहत का ख्याल रखने से ही आप अपनी कारकर्दगी को बरकरार रख सकते हैं, इसलिए बाकायदा योगा की मशक करें। आज का खुशकिस्मत रंग नारंगी, जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपको अपने साथी के साथ अपने ताल्लुकात को बरकरार रखने के लिए दोनों तरफ से सख्त मेहनत करने की ज़रूरत होगी। आपके ताल्लुकात में नए सिरे से जोश और वलवला पैदा हो सकता है। आपको अपने साथी के साथ एक नई शुरुआत के लिए तैयार रहना चाहिए। आपका साथी आपको समझने की कोशिश करेगा और आपके ताल्लुकात को मजबूत बनाने में आपका साथ देगा। जेमिनी बुर्ज जोज़ा।
آج کا دن بہت مصروف رہے گا لیکن آپ کو مثبت نتائج نظر آئیں گے۔ آپ پرانے اور خاص دوستوں سے ملیں گے جو آپ کو کچھ بھی اہم معلومات فراہم کر سکتے ہیں۔ اپنی صلاحیتوں کے اظہار کے لیے یہ بہت موزوں وقت ہے۔ بیرون ملک سفر یا وہاں اپنے کاروبار کو بڑھانے کی کوششیں کامیاب ہو سکتی ہیں۔ کسی انتہائی قریبی دوست یا رشتہ دار کا غلط مشورہ آپ کو بڑی پریشانی کا باعث بن سکتا ہے، اس لیے بہتر ہوگا کہ دوسروں سے متاثر ہونے کی بجائے اپنی صوابدید اور فیصلے کو ترجیح دیں۔ کسی انتہائی قریبی دوست یا رشتہ دار کا غلط مشورہ آپ کو بڑی پریشانی کا باعث بن سکتا ہے، اس لیے بہتر ہوگا کہ دوسروں سے متاثر ہونے کی بجائے اپنی صوابدید اور فیصلے کو ترجیح دیں۔ اچانک بڑے گھریلو اخراجات آپ کے ماہانہ بجٹ میں خلل ڈال سکتے ہیں۔ کسی بھی قسم کے لالچ سے ہوشیار رہیں۔ کام پر ساتھیوں اور ملازمین کے مکمل تعاون اور ٹھوس مشورے سے آپ کا رکا ہوا کام دوبارہ شروع ہو جائے گا۔ آپ کی محنت بہت مثبت نتائج دے گی۔ آپ کو اپنے کاروباری حریفوں کے ساتھ جاری مقابلہ جیتنے کا یقین ہے، اس لیے اپنے مقاصد کے حصول میں ثابت قدم رہیں اور اپنی حکمت عملی کو خفیہ رکھیں۔ خاندان کے افراد کے درمیان کچھ معمولی غلط فہمیاں پیدا ہو سکتی ہیں، لیکن اچھی خبر یہ ہے کہ وہ وقت پر حل ہو جائیں گے۔ آج آپ محبت کے معاملات میں بہت خوش قسمت محسوس کریں گے۔ اپنے ساتھی کے ساتھ گزرا ہوا وقت آپ کو ذہنی سکون اور خوشی دے گا۔ کام کے زیادہ بوجھ کی وجہ سے سر درد اور بلڈ پریشر میں اضافہ جیسے مسائل آج آپ کو پریشان کر سکتے ہیں۔ مصروف دن کے درمیان آرام کرنے کے لیے کچھ وقت ضرور نکالیں۔ اگر آپ کی تکلیف بڑھ جاتی ہے تو فوری طور پر ڈاکٹر سے رجوع کریں اور مناسب علاج کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ کریم جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ جیمنائز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کے ساتھی کے ساتھ آپ کا رشتہ مضبوط اور گہرا ہوگا۔ آپ کو اپنے ساتھی کے ساتھ اپنے جذبات بانٹنے کا ایک اچھا موقع ملے گا اور آپ کے درمیان ایک اچھا سمجھوتا ہو جائے گا۔ آج آپ کو اپنی شادی شدہ زندگی میں اپنے بچوں سے متعلق کچھ مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ کینسر، برج سرطان۔ آج کسی نئی لگژری چیز کی خریداری ممکن ہے جس سے خاندان میں جوش اور خروش پیدا ہوگا۔ قریبی رشتہ دار گھر پہنچیں گے جس سے خوشگوار ماحول پیدا ہوگا۔ اچھی خبر ملنا آپ کو بے پناہ اعتماد اور نئی توانائی سے بھر دے گا۔ کوئی بھی اہم کام کرنے سے پہلے اپنے بزرگوں کی نصیحت پر توجہ دیں۔ ایک پرسکون اور تشکیل شدہ سلوک کو برقرار رکھنا آج بہت ضروری ہے۔ خاندان کے کسی فرد کا منفی رویہ اہم پریشانی کا باعث بن سکتا ہے۔ افواہوں پر کان نہ دھریں، اپنے کام پر توجہ دیں۔ جب آپ کامیاب ہو جائیں گے تو یہی لوگ آپ کی تعریف کریں گے اور آپ کا ساتھ دیں گے، اس لیے پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں۔ آپ اس وقت آمدنی کے اضافی ذرائع تیار کر سکتے ہیں جس سے آپ کی مالی حالت مضبوط ہوگی۔ کام کی جگہ پر کوئی بھی نیا پروجیکٹ شروع کرنے سے پہلے اس کی اچھی طرح تحقیق ضرور کر لیں۔ کوئی بھی بڑی کاروباری سرمایہ کاری کرنے سے پہلے کسی تجربہ کار اور کامیاب شخص سے مشورہ کرنا انتہائی فائدہ مند ثابت ہوگا۔ آج آپ کے شریک حیات اور خاندان کا مکمل تعاون کسی بھی مسئلے کو حل کرنے میں مددگار ثابت ہوگا۔ محبت کرنے والوں کو آج اپنے گھر والوں سے سبز روشنی مل سکتی ہے۔ یہ محبت کی شادی کے لیے ایک امید افزا موقع پیدا کرے گا اور آپ کے گھر میں خوشیاں لائے گا۔ بدلتے موسم کی وجہ سے کھانسی اور زکام جیسے مسائل آپ کو پریشان کر سکتے ہیں۔ ایسی صورتحال میں ایلوپیتھک ادویات کی بجائے دیسی علاج کی تلاش کریں، آپ کے لیے بہتر ثابت ہوں گے۔ اپنے آپ کو سردی سے بچائیں اور اپنی صحت کو برقرار رکھنے کے لیے اپنی خوراک میں گرم غذائیں ضرور شامل کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ بادامی جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن محبت اور رشتوں کے لیے ایک اچھا دن ہوگا۔ آپ کو چاہیے کہ آپ اپنے شریک حیات کے ساتھ خوشیاں بانٹیں اور اپنے تعلقات کو مضبوط کریں۔ آج آپ کو اپنے پیارے کو ترجیح دینی چاہیے اور ان کے ساتھ وقت گزارنا چاہیے۔ آپ کا رشتہ خوشیوں سے بھر جائے گا اور آپ کی محبت آپ کو بے حد خوش رکھے گی۔ لیو، برج اسد۔ سینئر اور تجربہ کار خاندان کے افراد کی رہنمائی آپ کو اہم فیصلہ کرنے میں مدد دے گی۔ آپ اس فیصلے کو صحیح طریقے سے نافذ کرنے میں بھی کامیاب ہو جائیں گے جس سے مستقبل میں فوائد حاصل ہوں گے۔
आज आप घर पर किसी मजहबी तकरीब का मंसूबा बना सकते हैं। अपने बच्चों की मस्बत सरगर्मियों और कामयाबियों को देखकर आपको बेपनाह खुशी और फ़ख्र मिलेगा। नौजवानों और तलबा को अपनी कोशिशों में मतलूबा कामयाबी ना मिलने की वजह से कुछ परेशानी और तनाव का सामना करना पड़ सकता है। इस मुश्किल वक्त में अपने हौसले को बरकरार रखना बहुत ज़रूरी है। बाहर वालों की बातों पर अंधा एतमाद करने की बजाय अपने फ़ैसलों पर डटे रहें। अपनी अंदरूनी ताकत को पहचानें, इससे आपको किसी भी बड़ी परेशानी से बचने में मदद मिलेगी। आज किसी भी कारोबारी लेन-देन के लिए सिर्फ़ इनवॉइस इस्तेमाल करें। आज आपको अपने मुलाज़मीन और साथियों की सरगर्मियों पर गहरी नज़र रखने की ज़रूरत है, क्योंकि इनकी लापरवाही अहम माली नुकसान का सबब बन सकती है। सरमायाकारी का कोई भी बड़ा फ़ैसला करने से पहले खूबियों और नुकसानात पर गौर करना ज़रूरी है। जो लोग अभी तक गैर शादीशुदा हैं, इनके लिए आज बहुत अच्छी और मतलूबा शादी की पेशकश आ सकती है। मज़ीद ये कि ख़ानदान के अफ़राद की मंजूरी से रिश्ते को शादी के बंधन में तब्दील करने का मंसूबा बनाया जाएगा। एक दूसरे के तय एतमाद और अकीदत का जज्बा बढ़ेगा। रोज़मर्रा के मामूलात में खलल डालना और बाहर का खाना पेट के मामूली मसाइल जैसे गैस और तेज़ाबियत का सबब बन सकता है। अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखें और सिर्फ हल्की और आसानी से हज़म होने वाली ग़िज़ा खाएँ। बाकायदगी से योगा और सुबह की सैर आपको जिस्मानी तौर पर तंदुरुस्त और ज़हनी तौर पर पुरसुकून रखेंगे। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला, जबकि लकी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि लियोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपकी शरीक हयात आपकी मोहब्बत को अपने ख़ानदान के साथ जोड़ने के लिए तैयार होगी। आप दोनों के दरमियान अच्छे समझौते के लिए आज का दिन अच्छा हो सकता है। आपको अपने प्यारे के साथ रोमानवी और खुशगवार वक्त गुजारने का मौका मिल सकता है। आप इनकी मोहब्बत और तवज्जो से अच्छी तरह लुत्फ़ अंदोज़ हो सकते हैं। विर्गो, बुर्ज सुमला। आज का दिन आपके लिए मिले-जुले नताइज का होगा, लेकिन आप अपनी हिकमत का इस्तेमाल करते हुए हालात को अपने हक में करेंगे। अगर आप मुनज़्ज़म तरीके से काम करेंगे तो आपको खातिर-ख्वाह कामयाबी मिलेगी। आपको एक पुरानी अदायगी मौसूल हो सकती है जो आज काफ़ी अरसे से ज़ेरे इल्तवा है, जिससे आपकी माली सूरत हाल काफ़ी मजबूत होगी। कशीदा ख़ानदानी और समाजी ताल्लुकात में नुमायाँ बेहतरी आएगी। माज़ी के मनफी वाक़यात को हाल पर हावी ना होने दें, वरना आप ज़हनी तौर पर परेशान हो सकते हैं। हाल की खुशियों में जिएँ और अपनी मौजूदा सरगर्मियों से पूरी तरह लुत्फ़ अंदोज़ हों। बेहतर रहेगा कि आज कोई नई सरमायाकारी करने या किसी को बड़ी रकम उधार देने से गुरेज़ करें। अगर आपको खुशगवार ताल्लुकात को बरकरार रखने के लिए थोड़ा सा समझौता करना पड़े तो हिचकिचाहट ना करें। आज आपकी कारोबारी सरगर्मियों में कुछ मामूली रुकावटें पैदा हो सकती हैं, लेकिन परेशान ना हो। ये सूरत हाल आर्जी है और जल्द ही सब कुछ आपके लिए हक में हो जाएगा। आमदनी फ़िलहाल मामूल पर रहेगी। मुलाजमत करने वाले अपने काम में इस्तेहकाम पाएंगे। अपने अहदाफ को बर वक्त पूरा करने के लिए अपने आला अफसरान की मदद ज़रूर लें। आज घर में बहुत खुशगवार माहौल रहेगा। आपको तमाम मेंबरान के साथ हंसी और मजाक करने में बहुत अच्छा वक्त गुजरेगा। मोहब्बत करने वाले अपनी समझ और एतमाद को गहरा करेंगे। साथ रहने से आपको ज़हनी सुकून मिलेगा। आज काम के मसरूफ़ शेड्यूल की वजह से आप शाम को बेहद थकावट महसूस कर सकते हैं। सेहतमंद और तवाना रहने के लिए आपको अपनी मसरूफ़ ज़िंदगी से कुछ वक्त अपने लिए निकालना चाहिए। ज़्यादा नींद लें और बाकायदगी से योगा की मश्क करें। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान, जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि विरगोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपकी ज़िंदगी में एक नया बाब शुरू हो सकता है और आपके ख़ानदानी ताल्लुकात में भी खुशी आ सकती है। आज आपके ख़ानदानी रिश्तों को मजबूत करने का वक्त है, इसलिए इनके साथ वक्त गुजारें और अपने ख़यालात शेयर करें। आज गैर ज़रूरी बहसों से गुरेज़ करें। अपने फ्रेंड को समझने की कोशिश करें और अपने ख़यालात इनके साथ शेयर करें। आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी कुछ नॉर्मल रह सकती है, लेकिन किसी भी बात पर झगड़े से गुरेज़ करें। लिब्रा, बुर्ज मेज़ान। जिस मकसद को हासिल करने के लिए आप एक तवील अरसे से मेहनत कर रहे हैं, आज इसका फल मिलेगा। आपकी मेहनत मस्बत और बहुत मुनाफा बख्श साबित होने वाली है। रियल एस्टेट या जायदाद से मुतल्लिक एक बहुत ही मुनाफा बख्श सौदा आज तय पा सकता है, इसलिए अपनी पूरी तवज्जो अपने अहम कामों पर मरकूज़ रखें। कामयाबी यकीनी है। कोई भी माली सरमायाकारी करने से पहले इसके हर पहलू के बारे में गहराई से सोचें। लोगों के साथ बातचीत करते वक्त अपनी बात और अल्फाज पर काबू रखें, वरना
غلط فہمیاں تعلقات میں دراڑ پیدا کر سکتی ہیں۔ اپنے بچوں کے مسائل کو نظر انداز نہ کریں، انہیں آج آپ کی رہنمائی اور مدد کی ضرورت ہے۔ صبر سے کام لیں، آج آپ اپنی کاروباری سرگرمیوں میں نمایاں بہتری دیکھیں گے اور حالات آپ کے حق میں ہوں گے۔ اگر آپ کسی کے ساتھ شراکت داری شروع کرنے کا سوچ رہے ہیں تو فوراً عمل کریں۔ آپ کی مالی حالت میں نمایاں بہتری کی توقع ہے، تاہم ملازمت والے افراد کو آج دفتر میں کام کے بڑھتے ہوئے بوجھ کی وجہ سے کچھ تکلیف ہو سکتی ہے۔ مخالف جنس کے کسی پرانے دوست کے ساتھ حیرت انگیز ملاقات سے پرانی یادیں تازہ ہو جائیں گی، یہ آپ کو دن بھر خوش رکھیں گی۔ میاں بیوی کے تعلقات بھی بہت خوشگوار رہیں گے، ایک دوسرے کا احترام اور محبت آپ کی ازدواجی زندگی کو خوشگوار بنا دے گی۔ کام کا زیادہ بوجھ اور تناؤ اعصابی تناؤ اور جسم میں درد کا سبب بن سکتا ہے۔ اپنی صحت کو برقرار رکھنے کے لیے باقاعدہ ورزش ضروری ہے۔ اپنے جسم کو مناسب آرام دیں اور آج سخت سرگرمیوں سے گریز کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراس کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ کی حال ہی میں شادی ہوئی ہے تو آپ اپنے ساتھی کے ساتھ سفر کا منصوبہ بنا سکتے ہیں اور اپنے نئے تعلقات کو بڑھا سکتے ہیں۔ آپ دونوں ایک دوسرے کو بہتر طور پر سمجھیں گے اور اس نئے رشتے میں خوشی اور اطمینان محسوس کریں گے۔ آج آپ کی محبت کی زندگی پہلے سے بہتر ہوگی اور آپ دونوں تمام فیصلوں پر متفق ہوں گے۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج آپ کا روزمرہ کا معمول بہت منظم اور نظم و ضبط والا ہوگا، جس سے آپ خوش رہیں گے۔ آج آپ جو کچھ بھی کرنے کے لیے نکلے ہیں، آپ اسے مکمل کرنے کے بعد ہی سکون کی سانس لیں گے۔ آپ بہت توانا محسوس کریں گے اور اپنے خاندان کی ضروریات کو پورا کرنے میں خوشی سے وقت گزاریں گے۔ اپنے ذاتی رابطوں اور اثر و رسوخ کا استعمال کرتے ہوئے آپ آج ایک اہم زیر التوا کام کو مکمل کرنے کے قابل ہو سکتے ہیں۔ اپنے سسرال والوں کے ساتھ بات چیت کرتے وقت احتیاط برتیں اور خوشگوار تعلقات کو برقرار رکھنے کی کوشش کریں۔ ناخوشگوار خبریں موصول ہونے سے آپ کو تھوڑا سا افسردہ اور تناؤ محسوس ہو سکتا ہے۔ اپنے حوصلے کو گرنے نہ دیں اور مشکل وقت میں صبر کو قائم رکھیں۔ روحانی مشاغل اور روحانی اجتماعات میں وقت گزارنے سے آپ کو ذہنی سکون ملے گا۔ اگر آپ خاندانی کاروبار سے وابستہ ہیں تو آج آپ کو اہم کامیابی مل سکتی ہے۔ معاشرے کے کچھ اہم اور با اثر افراد سے ملاقات بہت فائدہ مند ثابت ہوگی، آپ ان سے کچھ نیا سیکھیں گے۔ ملازمت والے آج دفتر میں کچھ کام کا دباؤ محسوس کر سکتے ہیں، لہٰذا اپنے کاموں کو سکون اور صبر کے ساتھ مکمل کریں۔ آپ کے ذاتی اور خاندانی معاملات میں باہر کے لوگوں کو مداخلت نہ کرنے دیں۔ بیرونی لوگوں کی مداخلت پرامن ماحول میں خلل ڈال سکتی ہے اور غلط فہمیوں کو بڑھا سکتی ہے۔ شوہر اور بیوی کو ایک دوسرے کے جذبات کا خیال رکھنا چاہیے اور گھر میں ہم آہنگی برقرار رکھنی چاہیے۔ آج ضرورت سے زیادہ ذہنی تناؤ آپ کے حوصلے اور خود اعتمادی میں معمولی گراوٹ کا سبب بن سکتا ہے۔ اپنے آپ کو ذہنی طور پر مضبوط بنانے کے لیے یوگا کی مشق کریں۔ فطرت کے قریب وقت گزارنا بھی آپ کو سکون اور تازگی بخشے گا۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کی زندگی میں ایک نئی شروعات ہو سکتی ہے اور آج کا دن خاندانی تعلقات کے لیے بہت اچھا ہے۔ غیر ضروری بحثوں سے گریز کریں اور اپنے پیارے کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ آج آپ اپنے ساتھی سے بہت خوش اور مطمئن محسوس کریں گے۔ آج سے آپ کا رشتہ باہمی افہام و تفہیم اور بھی میٹھا اور گہرا ہو جائے گا۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ ہر کام کو منظم طریقے سے منصوبہ بندی اور منظم کرنے سے آپ کو زندگی کے ہر پہلو میں کامیابی ملے گی۔ آپ اپنے کام کے لیے پوری طرح وقف ہوں گے، جس سے آپ کے اعلیٰ افسران متاثر ہوں گے۔ آپ اپنے میٹھے الفاظ اور ہوشیاری سے بڑی رکاوٹ کو عبور کر کے آگے بڑھیں گے۔ مہمانوں کی آمد سے گھر میں خوشی کا ماحول ہوگا۔ آج سفر کے دوران اجنبیوں اور نئے لوگوں کے ساتھ بہت زیادہ گھلنے ملنے سے گریز کریں، کیونکہ یہ آپ کو پریشانی میں ڈال سکتے ہیں۔ اہم فیصلے کرنے میں جلدی نہ کریں، صبر اور سکون سے سوچیں، اس سے مستقبل میں فائدہ مند نتائج برآمد ہوں گے۔ جائیداد سے متعلق اپنی اہم دستاویزات کو احتیاط سے رکھیں۔
آج آپ مستقبل کے کاروباری منصوبوں کے حوالے سے ٹھوس اقدامات کریں گے جس سے آپ کی آمدنی کی صورتحال بہتر ہوگی۔ بس ذہن میں رکھیں کہ کوئی بھی جلد بازی کا فیصلہ آپ کی شخصیت اور امیج پر منفی اثر ڈال سکتا ہے۔ اپنے نئے منصوبوں کو حتمی شکل دینے کے لیے آج کا دن بہت اچھا اور سازگار وقت ہے، اس لیے گھر میں خوشگوار اور باوقار ماحول کو برقرار رکھنے میں آپ کو اپنے شریک حیات کی طرف سے مکمل تعاون حاصل ہوگا۔ آپ دونوں کے درمیان باہمی افہام و تفہیم بڑھے گی، تاہم آپ کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ اپنا قیمتی وقت بے معنی محبت کے معاملات اور بیرونی کششوں میں ضائع نہ کریں۔ اپنی خاندان اور کیریئر پر توجہ دینا آپ کے مستقبل کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ انفیکشن اور الرجی جیسے مسائل آج آپ کو پریشان کر سکتے ہیں، اس لیے صفائی کا خاص خیال رکھیں۔ خواتین کو اپنی صحت اور ذاتی حفظان صحت کے بارے میں زیادہ چوکس رہنے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ کو کوئی تکلیف محسوس ہو تو فوری طور پر ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ آپ کی صحت سے متعلق آگاہی آپ کو بڑی بیماریوں سے بچا سکتی ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن اپنے محبوب کے ساتھ گزارنے کے لیے بہت اچھا رہے گا۔ آپ کو اپنے محبوب کے ساتھ زیادہ وقت گزارنے کا موقع ملے گا جس سے آپ کا رشتہ مزید مضبوط ہوگا۔ آج کا ذائچہ آپ کے لیے ایک شاندار دن کا وعدہ کرتا ہے جو آپ کی محبت کی زندگی میں مزید تکمیل لائے گا۔ کیپریکارن، برج جدی، آج آپ کو اچانک کسی اہم کیریئر یا کاروباری کامیابی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ لاپرواہ نہ ہو اور اس بہترین موقع سے بھرپور فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں۔ اپنی مالیاتی پالیسیز اور سرمایہ کاری کے منصوبوں پر اعتماد سے کام کریں۔ آپ کی محنت اور قابلیت آپ کو معاشرے میں عزت اور سازگار نتائج دے گی۔ کسی بھی خطرناک کاروبار یا جوئے سے دور رہیں کیونکہ اس سے نقصان ہو سکتا ہے۔ فضول گپ شپ میں وقت ضائع کرنے کی بجائے صرف اپنے ضروری کاموں پر توجہ دیں۔ ایک مضبوط مالی پوزیشنز کو برقرار رکھنے کے لیے فضول خرچی کو روکنا بہت ضروری ہے۔ نوجوانوں کو بری صحبت والے دوستوں سے دور رہنا چاہیے۔ ابھی اپنے کاروبار میں بہت زیادہ منافع کمانے کی امید نہ رکھیں، اس کی بجائے صبر کریں۔ تاہم با اثر اور تجربہ کار لوگوں کے ساتھ آپ کے تعلقات مضبوط ہوں گے جو مستقبل میں ترقی کا باعث بنیں گے۔ یہ رابطے آپ کی پیشہ ورانہ زندگی میں بہت فائدہ مند ثابت ہوں گے۔ دفتر سے متعلق تمام سرگرمیوں اور اہم فیصلوں کی ذمہ داری آج ہی خود لیں۔ آج اچانک آپ کی کسی پرانے دوست کے ساتھ فون پر بات چیت ہو سکتی ہے جس سے یادیں تازہ ہوں گی اور آپ کو خوشی ملے گی۔ تفریح پر اپنا قیمتی وقت اور پیسہ ضائع نہ کریں۔ اپنے خاندان کے لیے اپنی ذمہ داریوں کو سمجھیں اور اپنے شریک حیات کے ساتھ ہم آہنگی برقرار رکھیں۔ اپنے پیار کے رشتوں میں وقار اور اعتماد کو برقرار رکھنا بہت ضروری ہے۔ آج آپ کھانے کی وجہ سے الرجی سے پریشان ہو سکتے ہیں۔ اپنی صحت کے بارے میں لاپرواہ نہ ہوں اور اپنا ضروری چیک اپ بروقت کروائیں۔ پانی وافر مقدار میں پئیں۔ فرائی فوڈ سے پرہیز کریں۔ آپ کو فٹ رہنے کے لیے باقاعدہ معمول کو برقرار رکھنا بہت فائدہ مند ہوگا۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ جبکہ لکی نمبر 1 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کی محبت کی زندگی میں کچھ معمولی اختلافات پیدا ہو سکتے ہیں۔ معاملات بڑھنے سے پہلے ایک دوسرے سے بات کر کے مسئلہ حل کرنے کی کوشش کریں۔ آپ کو اپنے رویے میں ایماندار ہونا چاہیے اور اپنے ساتھی کو سمجھنے کی کوششیں کرنا چاہیے۔ آپ کو اپنے ساتھی کو سمجھنے میں زیادہ وقت گزارنا چاہیے جو آپ کے لیے بہت اچھا ہوگا۔ ایکویریس، برج دل، طویل عرصے کے بعد آج گھر میں قریبی رشتہ داروں کی آمد بہت تہوار کا ماحول بنائے گی۔ خاندان کے افراد کے درمیان بہت سے نئے اور مثبت خیالات کا تبادلہ ہوگا جس سے سب کے لیے خوشی ہوگی۔ صحیح وقت پر لیا گیا ایک دانشمندانہ فیصلہ آپ کے مستقبل کے لیے ترقی کی نئی اور بہترین راہیں کھول سکتا ہے۔ آج آپ ذہنی طور پر مطمئن رہیں گے۔ اپنے کسی بھی راز یا خفیہ معاملات کو باہر کے لوگوں پر ظاہر کرنے سے گریز کریں کیونکہ کوئی ان سے فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ آپ کے لیے بہتر رہے گا کہ آج اپنے ذاتی منصوبوں کو اپنے پاس رکھیں۔ اپنے خاندان کے افراد اور بچوں کے ساتھ کچھ وقت گزاریں۔ ان کے چھوٹے یا بڑے مسائل سننے کی کوشش کریں اور انہیں حل کریں تاکہ وہ محفوظ محسوس کریں۔ آج آپ محنتی اور کام یا کاروبار میں مصروف رہیں گے۔ آج آپ کو پرانی رقم کی واپسی یا ایک زیر التوا ادائیگی موصول ہو سکتی ہے جو آپ نے کسی کو قرض دیا ہے، جس سے یہ بڑی راحت ملے گی۔ آپ کو کام پر اپنی صلاحیتوں اور مہارتوں کو ظاہر کرنے کا کافی موقع ملے گا۔ تاہم اپنی اہم سرکاری دستاویزات اور فائلوں کو بہت احتیاط سے رکھیں
मियाँ बीवी के दरमियान एक बहुत ही ताउन पर मबनी और खुशगवार रिश्ता गालिब रहेगा, जो एक खुशगवार इज़दवाजी ज़िंदगी का बाइस बनेगा। घर का माहौल नज़्म व ज़ब्त, बावक़ार और पुरअमन रहेगा। आज आपके शरीक हयात का मशवरा बहुत से मसाइल का हल लाएगा। आपके रोमानवी ताल्लुकात में एक दूसरे के लिए एतमाद और एहतराम बढ़ेगा, जिससे आपकी कुर्बत और भी खुशगवार हो जाएगी। आज आप जिस्मानी और ज़हनी तौर पर कमज़ोर और जोश में कमी महसूस कर सकते हैं। अपने आप को दोबारा मुतहर्रिक करने के लिए मुराकबा, योगा और ज़हन साज़ी में कुछ वक्त ज़रूर गुजारें। इससे आपका खुद एतमादी बढ़ेगा और आपकी ज़हनी ताकत मज़बूत होगी। जिस्मानी थकावट को दूर करने और फिट रहने के लिए ग़िज़ाइयत से भरपूर ग़िज़ा खाएँ और मुनासिब नींद लें। आज का खुशकिस्मत रंग सब्ज़, जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि एक्वेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी बेहतर हो सकती है और आप दोनों मिलकर तमाम फ़ैसले करने पर राज़ी होंगे। आज आपको अपने प्यार से मिलने का मौका मिल सकता है और आप दोनों के दरमियान ज़्यादा खुशी और अफ़ाम व तफ़हीम हो सकती है। आपको अपनी मोहब्बत को तरजीह देने का मौका मिल सकता है और आप दोनों एक दूसरे का साथ देने और हमेशा साथ रहने का वादा कर सकते हैं। पाइसेस, बुर्ज हूत। आज के दिन सियारों की चालें आपके लिए बहुत अच्छी और साज़गार हैं, जिससे आपको फ़ायदा उठाना चाहिए। किसी भी मुकाबले या मुश्किल सूरत हाल में आपके हौसले मज़बूत रहेंगे। अपनी मज़बूत क़ुव्वत इरादे से आप मुश्किल तरीन कामों को भी मुकम्मल कर सकेंगे। शाम को आप अपने अहल खाना के साथ तफरी प्रोग्राम का मंसूबा बनाएंगे, जिससे दिन भर की थकावट दूर हो जाएगी। कोई भी नया प्रोजेक्ट जल्दबाजी में शुरू करने की बजाय पहले इसकी मुकम्मल मनसूबा बंदी करें और फिर इस पर अमल करें। अपनी जिस्मानी इस्तात से ज़्यादा काम ना करें, वरना आप बहुत थक जाएंगे। मनफी ख़यालात और गैर ज़रूरी चीज़ों पर तवज्जो मरकूज़ करना आपकी ज़हनी सुकून और सेहत दोनों को नुकसान पहुंचा सकता है। अपने आप को हमेशा मस्बत सोचों से घेरें। आज आपको कुछ नए और अहम माहिदे मिल सकते हैं, जो माली तौर पर फ़ायदेमंद होंगे। तवील अरसे से ज़ेर इल्तवा हकूमती मामले के हल से आपकी कारोबारी सरगर्मियों में मज़ीद तेज़ी आएगी। मुलाजमत में रहने वालों के लिए काम पर सूरत हाल जूं की तूं रहेगी। अपना काम तनदेही से जारी रखें और जल्द ही मस्बत तब्दीलियाँ आएंगी। आज आपके मसरूफ़ दफ्तरी औकात के बावजूद आप अपने ख़ानदान के लिए वक्त निकाल लेंगे, जिससे घर में खुशी का माहौल पैदा होगा। इस इक़दाम से आपके शरीक हयात और बच्चों की इज़्ज़त में मज़ीद इजाफ़ा होगा। आपके रोमानवी ताल्लुकात भी गहरे और मज़बूत होंगे। आप अपने साथी के साथ बहुत जज्बाती और यादगार वक्त गुजारेंगे। अपने रिश्ते को तक़वियत बख्शें। किसी भी जिस्मानी परेशानी या दर्द को कभी नज़रअंदाज ना करें, चाहे वो छोटा हो या बड़ा। सेहत के मामलात में गफलत मुस्तकबिल में महंगी साबित हो सकती है, इसलिए फ़ौरी तौर पर डॉक्टर से रुजू करें और इलाज शुरू करें। अपने तर्ज ज़िंदगी को बेहतर बनाएं और सही वक्त पर मुतवाज़िन ग़िज़ा खाएं। योगा आपकी सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित होगा। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद, जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि पाइसेंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आप अपनी मोहब्बत को शादी में तब्दील करने पर गौर कर सकते हैं। इसे आपको अपने साथी के साथ अपने जज्बात शेयर करने और अपनी मोहब्बत के बारे में बताने का वक्त मिलेगा। अगर आप दोनों एक दूसरे से मुत्तफिक हैं, तो आप अपनी मोहब्बत को शादी में बदल सकते हैं। इसे आपको अपने साथी के साथ अपनी मोहब्बत को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाने का वक्त मिलेगा।